Ertuğrul sahab. Ertuğrul sahab. Ertuğrul sahab aa rahe hain. Paycan. Meri Babacan. Babacan. Kuşam değil baba. Hoşu huy milgir. Hoşama değil paycan. Hoşama değil. Mayne tüm sabko bohut yad kiya. Şükriya mire bhai. محترم عثمان کہاں ہے عثمان نظر نہیں آ رہا عثمان کو آپ نے وہاں نہیں بلایا تھا کیا کہہ رہے ہو دندار کہاں ہے عثمان عثمان کیا عثمان آپ سے ملا نہیں بابا تم نے ایسا کیوں کہا گندوز؟ وہ کہہ رہا ہے یہاں؟ بھائی، یاولک حسن کے سب سے قریبی آدمی کوزگون صاحب کل یہاں آئے تھے انہوں نے کہا کہ آپ نے عثمان کو وہاں بلایا ہے یہ تو کوئی نہیں جانتا تھا کہ میں یہاں آ رہا ہوں